وزیر اعظم عمران خان ورلڈ اکنامک فورم میں شرکت کے لیے آج صبح 10 بجے ڈیووس روانہ ہوں گے۔ ذرائع کے مطابق زلفی بخاری، عبدالرزاق داؤد، سیکرٹری خارجہ اور دیگر حکام بھی وزیر اعظم کے ہمراہ ہوں گے۔ ترجمان دفتر خارجہ کے مطابق وزیر اعظم عالمی اقتصادی فورم سے خطاب کریں گے، امریکی صدر سے بھی ملاقات متوقع۔ وزیر اعظم عمران خان کہتے ہیں انہیں جو تنخواہ ملتی ہے اس سے تو گھر کے خرچے بھی پورے نہیں ہوتے۔ وہ ذاتی گھر میں رہتے ہیں، تمام اخراجات خود کرتے ہیں، وہ خود پیسہ بنا رہے ہیں، نہ کسی رشتہ دار کو فائدہ پہنچا رہے ہیں۔ مہنگائی کا احساس ہے، دیکھنا ہے کون کون سے شعبوں میں مہنگائی کم کرنی ہے، کچھ معاملات ان کے ہاتھ میں نہیں ہیں۔ آٹے کی قیمتیں بدستور قابو سے باہر، مختلف شہروں میں آٹے کی 70 روپے فی کلو میں فروخت جاری۔ بلوچستان میں 20 کلو آٹے کا تھیلا 1400 روپے میں بکنے لگا، عوام پریشان۔ کراچی میں آٹے کے لیے لائنیں لگ گئیں۔ پشاور میں روٹی کی قیمت نہ بڑھانے پر نان بائیوں کی ہڑتال۔ حکومت نے گندم کا بحران آخر کار تسلیم کر ہی لیا۔ اقتصادی رابطہ کمیٹی نے 3 لاکھ ٹن گندم درآمد کرنے کی منظوری دے دی۔ پہلا جہاز گندم لے کر 15 فروری کو پاکستان پہنچے گا۔ ادھر گھریلو صارفین کے لیے گیس 25 تا 138% مہنگی کرنے کی سمری اقتصادی رابطہ کمیٹی کو ارسال۔ مشیر خزانہ عبدالحفیظ شیخ نے اقتصادی رابطہ کمیٹی کا ہنگامی اجلاس طلب کر لیا۔ سندھ حکومت کا آٹے کے مصنوعی بحران کو کنٹرول کرنے کے لیے ذخیرہ اندوزوں کے خلاف مہم شروع کرنے کا فیصلہ۔ پاسکو سے بھی مزید گندم خریدی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کہتے ہیں آٹے کی قیمت میں اضافہ واپس آنے میں مزید 3 دن لگیں گے۔ پاکستان کے ایف اے ٹی ایف سے مذاکرات آج سے شروع ہوں گے۔ حماد اظہر کی قیادت میں پاکستانی وفد چین میں موجود۔ پاکستانی وفد میں نیکٹا، کسٹم، سٹیٹ بینک، ایف ایم یو، وزارت خارجہ، داخلہ کے حکام شامل۔ پاکستان 8 جنوری کو پہلے ہی نظر ثانی رپورٹ ایف اے ٹی ایف کو بھجوا چکا۔ نئے آئی جی سندھ کی تقرری، وفاق اور سندھ میں برقرار وفاق نے سندھ حکومت کی آئی جیز کے ناموں کی سمری مسترد کر دی۔ ذرائع کے مطابق وفاقی حکومت نے 3 نئے نام سندھ حکومت کو ارسال کر دیے۔ چیف کمانڈنٹ ایف سی معظم جا انصاری، سابق آئی جی پنجاب محمد طاہر اور ایڈیشنل آئی جی پنجاب اسٹیبلشمنٹ کیپٹن ریٹائرڈ احمد لطیف شامل۔ سندھ حکومت نے غلام قادر تھیبو، مشتاق مہر اور ڈاکٹر کامران فضل کی سمری وفاقی حکومت کو ارسال کی تھی۔ الیکشن کمیشن میں تقرریوں پر حکومت اور اپوزیشن میں اتفاق ہو گیا۔ ذرائع کے مطابق سکندر سلطان راجہ کو چیف الیکشن کمیشنر بنایا جائے گا۔ ممبر سندھ کے لیے نثار دورانی اور بلوچستان کے لیے شاہ محمود جتوئی کے نام پر اتفاق۔ اپوزیشن نے چیف الیکشن کمیشنر کے لیے حکومت کا نام تسلیم کیا۔ حکومت صوبائی ممبرز کے لیے اپوزیشن کے ناموں پر مان گئی۔ پنجاب کے متعدد میدانی علاقے بدستور شدید دھند کی لپیٹ میں، حد نگاہ کم ہونے سے موٹر وے M4 کو شامکوٹ سے شیر شاہ انٹرچینج تک ٹریفک کے لیے بند کر دیا گیا۔ موٹر وے M5 بھی ملتان سے جلال پور تک دھند کی وجہ سے بند۔ قومی شاہراہ پر خانے وال، ملتان، بستی ملوک، لودرا اور اڈا سامل تک شدید دھند، ٹریفک کی روانی متاثر۔ پچاسویں ورلڈ اکنامک فورم کا آغاز۔ فورم کے بانی کلاس شواب نے افتتاحی تقریب سے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ فورم میں شرکت کرنے والوں کی جرات پر انہیں فخر ہے۔ ایران نے پروگرام میں بغیر پوچھے تبدیلی پر اپنا نمائندہ بھیجنے سے انکار کر دیا۔ برطانوی وزیر اعظم بورس جانسن کو حکومت سازی کے بعد بریگزٹ کے معاملے پر پہلی شکست۔ ہاؤس آف لورڈز نے جانسن حکومت کو بریگزٹ کے بعد برطانیہ میں قیام کرنے والے یورپی باشندوں کو دستاویزی ثبوت جاری کرنے کی ہدایت کر دی۔ بریگزٹ بل میں پیش کردہ ترمیم کے حق میں 270 اور مخالفت میں 229 ووٹ ڈالے گئے۔
پاک بنگلہ دیش ٹی ٹوینٹی سیریز کوریئر سینٹرز پر ٹکٹس کی فروخت آج شروع ہوگی۔ ٹکٹس کی فروخت صبح 9 بجے سے شام 7 بجے تک جاری رہے گی۔ لاہور شہر کے مختص 21 کوریئر سینٹرز پر ٹکٹ دستیاب، آن لائن 500 والے تمام ٹکٹ فروخت ہو گئے۔ ادھر پی ایس ایل کے ٹکٹس کی آن لائن فروخت کا بھی آغاز ہو گیا۔ کوریئر سینٹرز پر ٹکٹ 28 جنوری سے ملیں گے۔ پچیس جنوری کو شروع ہونے والے قمری سال کو خوش آمدید۔ ترکی کے دارالحکومت انکرا میں چین کے ثقافتی رنگ بکھر گئے۔ مقامی تھیٹر میں رقص و موسیقی کے شو کا اہتمام، چینی فنکاروں کا شاندار مظاہرہ، حاضرین پر سحر طاری ہو گیا۔ پچیس لاکھ ٹن گندم کے ذخائر کے باوجود آٹے کے بحران کے ذمہ دار کون ہیں؟ آٹا بحران کی اصل وجہ کیا ہے؟ حکومت تعین کرنے میں ناکام ہو گئی۔ مافیا نے راتوں رات کروڑوں روپے کما لیے۔ رواں سال 36 لاکھ ٹن گندم خریدی گئی، جبکہ 10 لاکھ ٹن گندم کے ذخائر پہلے سے موجود تھے۔ کسی بھی ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے 1 ملین ٹن گندم کا ذخیرہ۔ 25 لاکھ ٹن گندم کے ذخائر کے باوجود آٹے کے بحران کے ذمہ دار کون ہیں؟ آٹا بحران کی اصل وجہ کیا ہے؟ حکومت تعین کرنے میں ناکام ہو گئی۔ مافیا نے راتوں رات کروڑوں روپے کما لیے۔ رواں سال 36 لاکھ ٹن گندم خریدی گئی، جبکہ 10 لاکھ ٹن گندم کے ذخائر پہلے سے موجود تھے۔ کسی بھی ایمرجنسی سے نمٹنے کے لیے 1 ملین ٹن گندم کا ذخیرہ کافی ہوتا ہے۔ گزشتہ سال اپریل سے اب تک 9 ماہ میں 21 لاکھ ٹن گندم فلور مل سمیت مختلف سٹیک ہولڈرز کو جاری کی جا چکی ہے۔ بات کریں گے، محمد نواز سنگرا ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ نواز، آگاہ کیجئے گا اس حوالے سے کہ جب ذخائر موجود تھے تو پھر بحران کیسے پیدا ہو گیا؟ جی بالکل، پنجاب میں جو آٹے کا بحران ہے وہ سمے سے باہر ہے، کیونکہ پنجاب حکومت کے پاس اس وقت بھی 25 لاکھ ٹن کا ذخیرہ موجود ہے، اور پنجاب نے مجموعی طور پر رواں برس جو ہے وہ 36 لاکھ ٹن جو ہے وہ گندم کی خریداری کی، اور 10 لاکھ ٹن جو ہے وہ گزشتہ برس سے رواں برس منتقل کی گئی، کیونکہ یہ لازم ہوتا ہے کہ ملک میں کسی بھی جنگ یا قحط کی صورت میں 1 ملین ٹن کا ذخیرہ رکھنا ہوتا ہے۔ اگر پیداوار کی بات کی جائے تو پنجاب میں جو پیداواری ہدف ہے وہ 1.95 کروڑ ٹن کا مقرر کیا گیا تھا، جس میں سے جو بارشوں اور آندھیوں کی وجہ سے جو 1.5 لاکھ ٹن جو گندم ہے وہ پیداوار کم ہوئی ہے، اور اس چیز کو بنیاد بنا کر آٹا چکی مالکان نے گندم کی جو آٹے کی جو ہے وہ قیمت بڑھا دی ہے، اور آٹا 70 روپے فی کلو کر دیا ہے، کہ رواں برس جو ہے وہ شدید بارشوں کی وجہ سے گندم کی فصل بری طرح متاثر ہوئی، اور اوپن مارکیٹ میں جو ہے گندم کی کمی ہو گئی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو قیمت ہے وہ بہت زیادہ بڑھ چکی ہے۔ اگر دوسری طرف دیکھا جائے تو نہ تو پیداوار کم ہوئی ہے اور نہ جو ہے وہ حکومت کے پاس ذخیرے کی کمی ہے، مگر اس کے باوجود قیمت جو ہے وہ اتنی زیادہ بڑھ گئی ہے کہ عوام شدید پریشانی سے دو چار ہے۔ اس صورتحال کو تقریباً 1 ہفتہ گزرنے کو ہے، لیکن حکومت نہ تو مافیاز کا پتہ چلا سکی ہے کہ یہ بحران کے ذمہ دار کون ہیں، اور نہ ہی قیمتوں کو جو ہے وہ معمول پر لایا جا سکا ہے۔ پاکستان کے ایف اے ٹی ایف سے مذاکرات آج سے شروع ہوں گے۔ حماد اظہر کی قیادت میں پاکستانی وفد چین میں موجود ہے۔ پاکستانی وفد میں نیکٹا، کسٹم، سٹیٹ بینک، ایف ایم یو، وزارت خارجہ، داخلہ کے حکام شامل ہیں۔ پاکستان 8 جنوری کو پہلے ہی نظر ثانی رپورٹ ایف اے ٹی ایف کو بھجوا چکا ہے۔ بات کریں گے اکرام ہوتی سے۔ اکرام ہوتی، بتائیے گا پاکستانی وفد کی تیاری کیسی ہے، کون سے ٹھوس اقدامات کیے؟ جی، در حقیقت منی لانڈرنگ اور تخریب کاروں کے پاس جو رقم پہنچتی ہیں ان کو روکنے کے لیے بنیادی اقدامات تھے۔ باقی جو اقدامات ہیں وہ تھے کہ بھائی ادارے ایسے کھڑے کریں، عدالتوں میں کام ایسا کریں کہ سزا ہو سکے جو لوگ منی لانڈرنگ کریں یا تخریب کاروں کو پیسے پہنچائیں، اور جو ادارے جو ان کو روک سکتے ہیں وہ کام صحیح طرح کریں، جس طرح ایف ایم یو ہے، ایف بی آر ہے، ایس سی سی پی ہے، اسٹیٹ بینک کے ادارے ہیں، یہ ایف آئی اے ہے، اور ساتھ نیب ہے، عدالتیں ہیں، یہ صحیح طرح کام کریں۔ ان کو صحیح طرح کام کرنے کے لیے ری اسٹیبلش کرنا تھا، یعنی ان کی تشکیل نو ہونی تھی۔ اس تشکیل نو پہ آج رپورٹ ہے، اور وہ رپورٹ جو ہے اس میں یہ بتایا جائے گا کہ کس ادارے کو کتنا تگڑا کیا گیا کہ وہ منی لانڈرنگ کو پہچان سکے، اس کو روک سکے۔ اس کے علاوہ منی لانڈرنگ کے ذریعے یا ویسے ہی دوسرے اداروں کے ذریعے، یعنی پوسٹ آفس کے ذریعے، کوریئر کے ذریعے، بینک کی ترسیل کے ذریعے جو تخریب کار ہیں ان تک پیسے جانے کو روک سکے، اور مؤثر طریقے سے روک سکے۔ اگر کچھ لوگ پکڑے جائیں تو ان کو عدالتوں میں سزا دلوا سکے۔ تو یہ پورا سٹرکچر جو ہے اس پہ رپورٹ انہوں نے پیش کی ہے، پیش کر رہے ہیں آج۔
اس رپورٹ کے پیش ہونے کے بعد یہ اندازہ لگایا جائے گا کہ پاکستان نے کتنے پرسنٹ جو کہ ان پہ کوئی شرائط بتائی گئی تھی اس سے کتنا عمل درآمد کیا ہے اور پاکستان کتنا کامیاب ہو سکتا ہے. اس حساب سے اس کی مارکنگ ہوگی. اس کے بعد پیرس کے اجلاس میں جو پلینری اجلاس ہے وہاں فیصلہ ہو جائے گا کہ پاکستان نے آیا گرے میں رہنا ہے, گرے سائڈ پہ رہنا ہے یا بلیک میں جانا ہے, یا گرے سے بھی نکل جانا ہے اور وائٹ ہو جانا ہے. جی ٹھیک ہے اکرام ہوتی, آپ نے تفصیلاً آگاہ کیا, آپ کا شکریہ.